Welcome to all in Siddiqui Info Hub. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के मुकद्दस नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, मगरब की नमाज के बाद जिस घर में ये तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ी जाती है, इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। प्यारे नाजरीन, मगरब की नमाज के बाद जिस घर में भी ये एक वजीफा या एक तस्बीह पढ़ी जाती है, इस घर का बच्चा बच्चा करोड़पति बन जाएगा इंशाअल्लाह। प्यारे नाजरीन, मौजूदा दौर में दौलत का होना लाजमी है, क्योंकि महंगाई ने हर इंसान की कमर को तोड़ कर रख दिया है। अगर हमारे पास दौलत होगी तो हम अपने बच्चों को अच्छा मुस्तकबिल दे सकते हैं, जैसे कि अच्छी तालीम, अच्छा कपड़ा, अच्छी खुराक और अच्छा रहन सहन। इसके साथ साथ जैसे ही वक्त गुजरता जा रहा है, बीमारियां बढ़ती जा रही हैं और इंसान को तंदुरुस्त रहने के लिए अद्वियात का इस्तेमाल करना पड़ता है। और अद्वियात तो वो जो बहुत ही ज्यादा महंगी, जो हर कोई नहीं खरीद सकता, इसलिए इसके लिए भी हमारे पास पैसे का होना लाजमी है। प्यारे नाजरीन, ये बात याद रखें, बेशक जहां पैसा बहुत जरूरी है, वहां इस बात पर गौर व फिक्र भी लाजमी है कि पैसा जो भी कमाया जाए वो हलाल कमाया जाए और हलाल ही जरिया रोजगार तलाश करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि अगर हम अपने बच्चों को हलाल का लुकमा खिलाएंगे तो वो भी हलाल होंगे और नेकी के रास्ते पर होंगे और शैतान के शर से बच सकेंगे। बेशक अल्लाह की जात सबसे बड़ी है। जिस अल्लाह ने पैदा किया है वो अल्लाह रिज्क अता फरमाने वाला है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, तुम कोशिश करो, मेहनत करो, वसीला मैं बनूंगा। तो हमें हलाल रोजगार हासिल करने के लिए कुछ ना कुछ हाथ पांव मारने पड़ेंगे। हमें मेहनत करना होगी। मेहनत के साथ साथ अगर हम अल्लाह तबारक व तआला की मुकद्दस किताब कुरान पाक को अपना साथी बना लें, अपनी जिंदगी में इस्लाम के असूल को शामिल कर लें, तो आप यकीन करें अल्लाह तबारक व तआला आपको बहुत ही ज्यादा नवाजेंगे। प्यारे नाजरीन, सुबह शाम कुरान पाक की तिलावत करने वाले को जहां कसीर अजर सवाब मिलता है, वहीं इसकी बरकत से ज़ाहिरी व बातनी बीमारियों से शफा भी नसीब होती है। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हलक में दर्द की शिकायत की तो आपने इरशाद फरमाया, कुरान पढ़ना इख्तियार करो। एक शख्स ने हाजिर होकर अर्ज की, मेरे सीने में तकलीफ है। आपने इरशाद फरमाया, कुरान पढ़ो। अल्लाह पाक फरमाता है, व शिफाउल लिमा फिस सुदूर, तर्जमा कंजुल इरफान, और दिलों की शिफा। बल्कि कुरान करीम तो मुख्तलिफ बीमारियों की बेहतरीन दवा भी है, जैसा कि फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खैरुद्दवाए अल कुरान, यानी बेहतरीन दवा कुरान करीम है। हजरत इलामा अब्दुर्रऊफ मुनावी अलैहि रहमतुल्लाह इलाहादी इस हदीस पाक के तहत लिखते हैं, यानी बेहतरीन तावीज़ वो है जो किसी कुरानी आयत के जरिए से किया जाए। इरशाद बारी ताला है, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआन मा हुवा शिफाउन व रहमतल लिल मुमिनीन, तर्जमा कंजुल इरफान। और हम कुरान में वो चीज उतारते हैं जो ईमान वालों के लिए शफा और रहमत है, और इससे जालिमों को खसारा ही बढ़ता है। कुरान करीम तर्जमा के साथ पढ़ा जाए या बगैर तर्जमा के, दोनों सूरतों में बड़ा सवाब है। अगर किसी शख्स को तर्जमा नहीं आता या तर्जमा आता है लेकिन वो मानी पर गौर किए बगैर सिर्फ कुरान करीम की तलावत करता है, तो ये भी बड़ा अजर सवाब रखता है। तर्जमा के साथ ही कुरान करीम का पढ़ना लाजम नहीं है। कुरान मजीद अरबी में नाजल हुआ है और इसके हर लफ्ज की तिलावत पर अहादीस में 10 नेकियों का वादा किया गया है। अगर कोई शख्स कुरान करीम के अरबी अल्फाज पढ़े बगैर सिर्फ तर्जमा पढ़े या इसके मानी में गौर करे, तो इसे बेशक कुरान करीम का मफहूम समझने का सवाब तो मिलेगा, लेकिन कुरान करीम की तिलावत पर जो सवाब अहादीस मुबारका में वारिद है वो नहीं मिलेगा। जबकि बगैर तर्जमा के कुरान करीम की तिलावत करने वाला हर हरफ पर 10-10 नेकियों का मुस्तहिक बनता है। जैसा कि हदीस मुबारका में एक हरफ पढ़ने पर 10 नेकियों की फजीलत बताई गई है और इसकी मिसाल समझाते हुए फरमाया गया है,
کہ الف لام میم ایک حرف نہیں ہے بلکہ الف الگ حرف ہے اور لام الگ حرف ہے اور میم الگ حرف ہے۔ نقطہ اس میں یہ ہے کہ الف لام میم حروف مقطعات میں سے ہے اور حروف مقطعات کا معنی و مفہوم جمہور اہل علم کے نزدیک اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو یقینی طور پر معلوم نہیں ہے۔ حدیث شریف میں مثال ہی ان حروف کی دی گئی ہے جن کا معنی کسی بھی امتی کو معلوم نہیں ہے اور ان کے پڑھنے پر ہر حرف پر 10 نیکیوں کا وعدہ کیا گیا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ قرآن کریم کے نفس تلاوت بھی مقصود ہے اور اس پر اجر و ثواب مستقل ہے۔ اس لیے قرآن کریم کی تلاوت کا ثواب تو عربی الفاظ کی تلاوت پر ہی ملے گا اور ان الفاظ کو سمجھ کر پڑھنے یا ان کی تلاوت کے ساتھ ترجمہ پڑھنے یا اس میں غور کرنے سے ثواب مزید بڑھ جائے گا۔ حاصل یہ ہے کہ سمجھے بغیر تلاوت قرآن کریم کو فضیلت میں کم نہ سمجھا جائے۔ تلاوت مستقل طور پر مطلوب ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے مقاصد اور معمولات اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے معمولات میں شامل ہے۔ البتہ قرآن کریم کی ایک آیت سیکھنے پر حدیث مبارکہ میں یہ فضیلت وارد ہوئی ہے کہ ایک آیت کا سیکھنا 100 رکعت نماز نفل نماز سے بہتر ہے۔ لہٰذا کوئی شخص تلاوت کے ساتھ ساتھ آیت کا معنی و مفہوم سمجھ کر پڑھتا ہے تو وہ اس فضیلت کا مستحق بنتا ہے۔ اگر کوئی قرآن مجید کو سمجھنے کی خواہش رکھتا ہو تو اسے چاہیے کسی مستند عالم دین کی خدمت حاصل کر کے ان کی نگرانی میں سمجھے، اپنے قوت مطالعے پر اعتماد نہ کرے تاکہ قرآن مجید رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کے مطابق سمجھنا ممکن ہو، کیونکہ رطب و یابس میں فرق کرنا عام مسلمان کے لیے ممکن نہیں۔ پیارے ناظرین، اب چند سورتوں کے مختصر فضائل سنتے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ 100 مرتبہ پڑھ کر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے۔ سورۃ البقرہ کی تلاوت سے شیطان گھر سے بھاگ جاتا ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے سے محتاجی دور ہوتی ہے۔ سورۃ الکہف کو ہمیشہ پڑھنے والا دجال کے فتنوں سے محفوظ رہے گا۔ والدین کی قبر پر ہر جمعہ سورۃ یاسین کی تلاوت کرنے سے اس کے حروف کی تعداد کے برابر ان کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ سورۃ الدخان پڑھنے سے مشکل دور ہوتی ہے۔ جو قریب المرگ ہو اس پر سورۃ الجاسیہ کا دم کرنے سے اس کا خاتمہ بالخیر ہو۔ سورۃ الحجرات کا پڑھنا اور دم کر کے پینا گھر میں خیر و برکت کے لیے مفید ہے۔ سورۃ قاف پڑھنے سے باغ میں پھلوں کی کثرت ہوتی ہے اور سورۃ رحمان 11 بار پڑھنے سے تمام مقاصد پورے ہوتے ہیں۔ سورۃ الواقعہ جو شخص روزانہ پڑھے گا اس کو کبھی فاقہ نہ ہوگا۔ سورۃ الملک کو ہر رات میں پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھیں گے۔ پیارے ناظرین، اب بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ وہ کون سا وظیفہ ہے جس سے کر کے اللہ تبارک و تعالی ہمیں فقیر سے بادشاہ بنا دیں گے، ہمیں اتنی دولت عطا فرمائیں گے کہ ہم خود حیران رہ جائیں گے۔ مال و دولت میں برکت کے لیے درج ذیل امور کا اہتمام کریں۔ نمبر 1، فجر کی نماز کے بعد 70 مرتبہ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز پڑھے۔ نمبر 2، مغرب کی نماز کے بعد ایک تسبیح استغفر اللہ کی لازمی کریں۔ نمبر 3 پہ مغرب کی نماز کے بعد سورۃ واقعہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ نمبر 4، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا۔ نمبر 5، موجود نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ پیارے ناظرین، اگر آپ ان باتوں پر عمل کریں گے، ان 5 باتوں پر عمل کریں گے، مغرب کی نماز کے بعد ایک تسبیح استغفر اللہ کی لازمی پڑھیں، تو آپ یقین مانیں اللہ تبارک و تعالی آپ کو بہت ہی زیادہ نوازیں گے۔ ہم نے ان تمام باتوں پر عمل کر کے اللہ تبارک و تعالی سے بہت ہی زیادہ اس کا اجر پایا ہے۔ اللہ نے ہمیں اتنا نوازا الحمدللہ کہ ہمیں کسی بھی چیز کی کمی نہ رہی۔ ہمارے جس بہن بھائی نے ان 5 باتوں پر عمل کیا، یہ وظائف کیے، تو آپ یقین کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بہت کچھ عطا کیا۔ محترم ناظرین، آپ سے درخواست ہے کہ میری
اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور ہمارے اسلامی اور اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیکی کے راستے پر چلائے، شیطان کے شر سے بچائے اور صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔